अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूली वस्सलातु अला सय्यदिल मुरसलीन शफीअल मुजमईन रहमतुल आलमीन वल आली वसहाबी व अहले बैती व अज़वाजी अल मुतहराती व औलादी व सैयदना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अला जमीअल अंबिया वल मुरसलीन व अला कुल्ली मलाहिकतिल मुकरबीन व अला फुकराही मशाकीन व अला इबादिल्लाहि सालिहीन व तबीयीन अल ताहिरीन अजमईन बिरहमती के अर्रहमान अर्रहीम। सामाईन हजरात, जुम्मा मुबारक सब मुसलमानों को। उम्मत मोहम्मदा को तरीक़त यानी अल्लाह इश्क, अल इश्क यानी अल्लाह नूरुस समावाती वल अर्ज, अल्लाह नूरुस समावाती वल अर्ज। मुअज़्ज़िज़ हजरात, सूफिया इकराम और फुकरा इकराम और बहुत से लोग एक तरफ तसव्वुफ़ से नाआशना होते जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ बहुत से लोग साइंस ईजादों की कमी में। तो दुनिया के बारे में कुछ बातें होंगे, कबूल फरमाइए। वमाल हयातुद दुनिया फिल आखिरत इल्ला अम ताहा। हालांकि दुनिया की जिंदगी कुछ नहीं है, यानी ये दुनिया की जिंदगी कुछ नहीं है आखिरत के आगे एक घड़ी भर की। ये दुनिया क्या है? ये दुनिया क्या है? हम दुनिया आखिरत की बोल के खाली नमाज पढ़कर झूठ बोलना, नमाज पढ़कर भी किसी को ठेस पहुंचाना, ये नहीं है। अपने आमाल को दुरुस्त रखना। तो ये दुनिया क्या है और दुनिया किसको कहते हैं, और दुनिया की जिंदगी एक लम्हे भर की क्यों रही? दुनिया क्या कुर्रे अर्जा को दुनिया कहते हैं? ये कुर्रे अर्जा में जो कुछ भी पाया जाता है उसको दुनिया कहते हैं। क्या अजवाजी जिंदगी को दुनिया कहते हैं? यानी लोग बोल रहे हैं कि जोरू बच्चा को दुनिया कहते हैं, या घरेलू जिंदगी को दुनिया कहते हैं, या औरत और मर्द की जिंदगी को दुनिया कहते हैं। दुनिया सिर्फ औरत को कहते हैं, या दुनिया औरत मर्द के आपस में मिलने को कहते हैं? ये दुनिया औरत और मर्द औलाद के साथ की जिंदगी को कहते हैं, या दुनिया इंसान के गलत अमल को कहते हैं? याद इलाही से गफलत करने वाले को दुनिया कहते हैं? आखिर ये दुनिया क्या है? इस दुनिया की जिंदगी एक लम्हे भर की जिंदगी, और इस लम्हे भर की जिंदगी का अमल आखिरत की जिंदगी जो कभी खत्म ना होने वाली है। हम ये वो 12 नमूने का लफड़े डाल लेके बैठ रहे हैं। ये कॉमन आदमी भी क्या है, दुनिया में है, दुनिया में खा रहा, दुनिया में पी रहा, दुनिया में जोरू बच्चे, दुनिया में आखिरत की जिंदगी, सब कुछ दुनिया में कर रहा है, फिर कहता है कि दुनिया क्या काम की नहीं। अरे भाई, अल्लाह ने इस दुनिया को बड़ा खूबसूरत हमारे लिए बनाई है, तो ये जिंदगी पर क्यों कायम है, इस पर क्यों हावी है? हमेशा की जिंदगी का दारो मदार
اس ایک لمحے بھر کی زندگی پر کیوں قائم ہے؟ اہل تصوف صوفیاء اکرام آئے کچھ اور تفکر میں جا کر دیکھیں۔ اللہ رب العالمین انگنت عالموں کے رب نے کہیں عالموں اور کہیں کائناتوں کو وجود میں لایا، اور ان کائناتوں میں بہت سی عجیب اور غریب مخلوق کو قائم فرمانے کے ساتھ انہیں خوبصورت سے خوبصورت بنایا، اور اس میں رہنے والے بھی بہت ہی دلکش اور خوبصورت پائے گئے ہیں۔ ہر کائنات میں ہم قسم کے مخلوق پیدا کیا، اس کائنات کے ماحول کے تحت اور وہاں کی آب ہوا کے تحت اور وہاں کی زندگی کے تحت وہاں کی مخلوق وجود میں آئی، یعنی عالم ارواح میں ہمیں آنے سے پہلے وہاں کی مخلوق وجود میں آئی۔ ایک عالم یا کائنات کی مخلوق دوسرے کائنات کی مخلوق سے بالکل جدا جدا ہی پائی گئی ہے۔ جیسا افریقہ کی مخلوق الگ ہے، یہاں کی مخلوق الگ ہے، چرند پرند۔ اس کرے ارض کو، جسے ہم دنیا بھی کہتے ہیں، اللہ رب العالمین نے بہت ہی دلکش خوبصورت بنایا۔ اس کی خوبصورتی کو اور اس کی زینت کو اور زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے بہت ہی خوشنما قدرتی مناظر بنائے، خوبصورت جنگلات، دلکش جھرنے، طرح طرح کے خوبصورت پرندے چرندے اور دیگر قلب کو راحت بخشنے والی چیزوں سے اس دنیا کو آراستہ کیا۔ اس بے مثال دنیا میں سب کچھ رہنے کے باوجود ایک اور وجود کو قدرت نے اس کائنات کی حکمرانی کے لیے وجود میں لانا چاہا، اور وہ تھے حضرت آدم، جنہیں خود اللہ پاک نے اپنی قدرت پر پیدا فرمایا، اور فرمان ہوا ان اللہ خلق آدم علی صورتی۔ تخلیق آدم کے متعلق قرآن اور حدیث میں بہت ہی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے۔ اب ان اللہ خلق آدم صلاتی، ہم نے آدم کو اپنی صورت پر بنا، کیا یہ پڑھ کر چھوڑیں گے یا اس کو جانچیں گے؟ اس کو جانچنا بھی پڑے گا۔ تخلیق اور فرمان بھی موجود ہے کہ اللہ پاک نے خود اپنے دست قدرت سے آپ کے خمیر کو تیار کیا۔ خمیر بولتے ہیں فارسی میں وجود کو، تیار کیا گیا، معتبر آپ اس میں ملائے گئے، جیسے آب زمزم، آب صفا، آب حیات وغیرہ۔ ان کے ساتھ ساتھ ان وجود میں عرش، کرسی، لوح و قلم، آسمان اور زمین، مکان و لا مکان، نور اور روح کے مخفی بھیدوں کو بھی چھپا کیا ہے۔ ان سب چیزوں کو ساتھ ساتھ دین و دنیا کے بہت ہی گہرے رازوں کو بھی اس میں چھپایا، اور بھی اس میں جمالی اور جلالی، التجا، انکساری، رحم اور قہر، عجیب کیفیت سے بھی سرفراز فرمایا۔ ان سب کے علاوہ ایک بہت ہی پر اسرار کیفیت، عشق، محبت کی ایک عجیب کشش اس میں رکھی گئی۔ سب میں زیادہ انسان میں محبت کا ہونا ضرور ہے، نہیں تو دل مردہ ہے۔ اور وہ سب چیزیں اس وجود میں ایک راز، ایک اسرار بنا کر اس میں محفوظ کر کے اس کے سر پر حمامہ باندھا، اور انہیں خلیفۃ اللہ کے خطاب سے سرفراز فرمایا۔ السلام علیکم۔
اور یہ جاننے کے لیے ہی پیر مرشد میں ہے 5 ٹائم نماز روزہ حج کا شریعت میں تو ہے چھ طریقت میں اس کے راز کو کھولا جاتا ہے، اس لیے پیری مرشدی کا شرط ہوتا ہے۔ پیری مرشدی کا راز عوام الناس میں نہیں آتا ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔